हेलो एंड वेलकम टू माय न्यू यूट्यूब चैनल। आज से मैं एक ऐसा यूट्यूब चैनल शुरू कर रहा हूँ जो ख़ास तौर से मैं उन लोगों को के लिए बनाऊँगा जो किताब मुक़द्दस को जानते नहीं हैं और वो पढ़ते तो हैं, लेकिन उनको पता भी है कि किताब मुक़द्दस जो है वो खुदा का कलाम है, लेकिन फिर भी वो इस हिसाब से उस किताब मुक़द्दस को देखते नहीं हैं जो उस उनको असल में उस चीज़ के बारे में सीखना और देखना चाहिए। मेरा नाम डॉक्टर एहसन है और मैं मुल्तान में रहता हूँ, और मैंने आज आज से ये सोचा है कि हम किताब मुक़द्दस के कुछ ऐसे वाक़यात और कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में सीखेंगे जो हमारे लिए नई होंगी और जो मेरे लिए भी नई होंगी, और फिर हम ये देखेंगे कि किताब मुक़द्दस को खुदा ने कैसे बनाया। और सवाल अक्सर ये किया जाता है कि किताब मुक़द्दस क्या है, इसके बारे में आज हम अपनी पहली वीडियो में कुछ बातों के बारे में गौर करेंगे। बहुत से लोगों के लिए किताब मुक़द्दस एक अजनबी किताब है। उसमें क्या पाया जाता है, ये क्या कुछ बयान करती है, ये लोगों को इतना कुछ पता नहीं है, लेकिन वो लोग इस किताब मुक़द्दस को पढ़ते हैं लेकिन उसके बारे में सही तरीके से सोचते नहीं हैं। इसमें हम इस किताब मुक़द्दस को जानने के लिए हमें ख़ास तौर पर दो तरीके हमारे मुफीद हैं। पहला एक ऐसा है कि इसे हम वाक़यों के तौर पर पढ़ें कि एक वाक़े पज़ीर हो रहे हैं, और दूसरा हम एक गवाही के तौर पर इसे सुनें। किताब मुक़द्दस जो है वो अगर हम इसको देखते हैं तो ये खूबसूरती से बयान किए गए उम्दा और पुरलुत्फ़ वाक़यात का मजमूआ है, और इसमें कुछ ऐसी बातें हैं जो अगर हम उनको या सीख लें, उनके बारे में देख लें, तो हम किताब मुक़द्दस को अच्छे तरीके से जान सकते हैं। फिर उसमें आप ये भी देखते हैं कि खुदा के हाथ आसमान और ज़मीन की तख्लीक से किताब मुक़द्दस का आगाज़ होता है, और ये इंसानों के साथ एक ख़ास आने वाले दिन तक उसके बर्ताव से मुतल्लिक़ वाक़यात को बताती है, जिस रोज़ वो तारीख़ को समेट लेगा और जंग, बीमारी, मौत और दुख ना रहेंगे। इन बड़े वाक़यात के 6 हिस्से हैं, और हम आज पहली वीडियो में इसके 3 हिस्सों के बारे में बात करेंगे, और फिर नेक्स्ट हम अगले 3 हिस्सों के बारे में नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। पहला जो हिस्सा है वो है तख्लीक का हिस्सा। तो आप में से बहुत सारे लोग जानते हैं कि खुदा ने जो है वो कायनात को बनाया, उसने कायनात को तख्लीक किया है, और खुदा ने सिर्फ़ एक बात से तख्लीक किया, उसने कह दिया तो वो चीज़ें हो गई, और उसने कहा कि ऐसा ही हो, तब वो चीज़ें हो गई। तो हम इसका अंदाज़ा पैदाइश के पहले कुछ अबवाब में हम ये देखते हैं कि खुदा ने कहा कि खुदा उस कायनात से जिसे उसने बनाया था खुश हुआ, लिहाजा उसने कहा कि बहुत अच्छा है। पैदाइश पहली बाब और 31 आयत में ये बात लिखी है। उसने इंसानों को इस दुनिया में रखा कि उसकी देखभाल करें, और उन्हें जानवर, परिंदे, दरख्त, पौधों की ज़िम्मेदारी दी, इस दुनिया का मामूर और मुहक्कम करने को कहा। और ये पहली बात है, ये पहला वाक़या है जो किताब मुक़द्दस में लिखा गया है। सबसे पहले तख्लीक के बारे में बताया गया है। फिर उसके बाद गुनाह में गिरना। अगर हम और बात करें तो जो दूसरी बात है वो है गुनाह में गिरने की, और खुदा ने पहले इंसान यानी मर्द और औरत को बाग़ अदन की खूब देखभाल करने का इख्तियार दिया जहाँ उन्हें रखा गया था, लेकिन एक ख़ास दरख्त का फल खाने से उन्हें मना किया गया था। पैदाइश 2 बाब 17 और 15 से 17 आयत में इसका ज़िक्र है। एक बोलने वाले सांप यानी शैतान का एक रूप की बातों में आकर उन्होंने खुदा की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ अमल करने का इंतखाब किया। पैदाइश 13 बाब और उसकी पहली से 7 आयत में इस बात का भी ज़िक्र है, और उसके रद्द-ए-अमल में खुदा ने उन्हें बाग से बाहर निकाल दिया। ये वाक़या जो अमूमन इंसान का गुनाह में गिरना कहलाता है, किताब मुक़द्दस को समझने के लिए बहुत अहम है, क्योंकि ये वाज़े करता है कि बनी नौ इंसान का खुदा से रिश्ता टूट गया और पूरी कायनात इस वजह से मुतासिर हुई। तो ये एक ऐसा एक अहम वाक़या है जिससे हम ये सीख सकते हैं, ये देख सकते हैं कि हम इंसान जो हैं वो पैदाइश से ही, शुरू से ही, जब तख्लीक किए गए थे उसके बाद से ही उसने गुनाह किया। खुदा ने हमें गुनाह करना नहीं सिखाया, बल्कि शैतान ने उसे वरगलाया, और शैतान उसको गुनाह की तरफ ले गया, और फिर इस वाक़े की वजह से इंसान का जो खुदा के साथ एक रिश्ता था वो टूट गया। फिर तीसरी बात जो बाइबल मुक़द्दस में अहम है वो ये है, वो इसराइल के बारे में है। एक तीसरा अहम हिस्सा जो है वो इसराइल के बारे में है। इसके बाद इसराइल का ज़माना आता है जब हम पहले नंबर पे हमने तख्लीक के बारे में सीखा, फिर दूसरे नंबर पे हमने गुनाह में गिरने के बारे में देखा, और फिर तीसरे नंबर पे इसराइल की बात आती है।
اور اسرائیل کے زمانے میں جب خدا نے ایک شخص کو اور بعد ازاں اس کی اولاد کو چنا تاکہ خدا کے خلاف انسانی بغاوت کے باعث پیدا ہونے والے بقا کو دور کرے، یہ شخص ابراہیم ہے، جس کا نام خدا نے ابراہیم سے ابراہیم رکھا، اور اس کے بعد اس نے اس کو یہ اختیار دیا کہ وہ خدا کے ساتھ تعلق کو بحال کرنے کی کوشش کرے۔ اس کی ایک نسل ہوگی، خدا اس کی نسل کو ایک ملک عطا کرے گا، اور ابراہیم کی نسل کے وسیلے خدا ساری انسانیت کی بھلائی کرے گا۔ یہ پیدائش 2 باب اور اس کی پہلی 3 آیات میں اس بات کا ذکر ہے۔ خدا کا ارادہ تھا کہ ساری دنیا اسرائیلی قوم یعنی ابراہیم کی نسل کے وسیلے سے برکت حاصل کرے، لیکن خدا نے پھر سے ایک ارادہ کیا کہ کسی نہ کسی طریقے سے جو ہے وہ انسان جو ہے وہ پھر سے گناہ سے بچ جائے، گناہ سے نکل جائے، اور اس نے پھر ایک ایسے انسان کو تیار کیا جو خدا کی طرف اس کو لے کے آ سکتا تھا، قوم کو لے کے آ سکتا تھا، اور خدا نے اس کو چنا۔ اس قوم کو چننے کے بعد خدا نے ان کی حفاظت اور فکر کی۔ وہ مصر میں غلام بنے، لیکن خدا نے موسیٰ کے وسیلے ان کو آزاد کر دیا، اور پھر خدا نے موسیٰ کو استعمال کیا کہ وہ ان کو مصر سے نکال لائے۔ انہیں مصر سے نکال لایا اور سینا کے بیابان میں 40 سال کی آوارگی کے بعد اس ملک میں پہنچایا جہاں ابراہیم سے خدا نے وعدہ کیا تھا۔ یہ عظیم واقعہ جو خروج کہلاتا ہے، اسرائیل کی قوم کی حیثیت دلانے کا واقعہ ٹھہرا، اور بعد ازاں ماضی کے بعد اس وقت کو وہ خدا کی رہائی اور اس کے لے پالک بیٹا بننے کے طور پر یاد کرتے ہیں۔ آج یہودی اس خروج کو یاد کر کے سالانہ عید کے طور پر مناتے ہیں۔ جب وہ بیابان میں تھے تو خدا نے ان کے لیے ایک اور بھی کام بھی کیا، یعنی وہ خود قوم کی زندگی کا مرکز بنا اور خدا نے انہیں شریعت عطا کی۔ اور یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے جو ہم سیکھتے ہیں کہ خدا نے ان کو شریعت دی کہ وہ شریعت پر عمل کریں، لیکن وہ اس شریعت پر بھی، آپ جو بائبل مقدس پڑھتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ وہ اس شریعت پر بھی عمل نہیں کرتے رہے، اور بہت سارے ٹائم پر انہوں نے خدا کو ناراض بھی کیا۔ خدا تیرا خدا جو تجھے ملک مصر سے غلامی کے گھر سے نکال لایا ہے، میں ہوں، اور خدا نے کہا کہ میں ہوں جو تمہیں وہاں سے نکال لایا ہے۔ 10 احکام مزید بیان کرتے ہیں کہ خدا کے لوگوں کو کیسے زندگی گزارنی ہے، اور یہ بھی ایک امپورٹنٹ بات ہے کہ ہم اگر 10 احکامات پر عمل کرتے ہیں، ہم میں سے بہت سارے لوگوں کو پتہ ہے کہ 10 احکام کون سے ہیں، اور اگر نہیں پتہ تو آپ خروج 20 باب 3 سے 17 آیت اگر آپ دیکھیں تو وہاں پر یہ 10 احکام لکھے ہیں، مگر لوگ خدا کی مرضی کے مطابق زندگی گزارنے میں پھر بھی ناکام رہے۔ لہٰذا شریعت کا ایک دوسرا اہم حصہ قربانیوں کا نظام تھا۔ جب لوگ شریعت کو پورا کرنے میں ناکام ہوتے تو خدا نے ان کو ناکامی کو ڈھانپنے اور اپنے ساتھ ٹوٹ جانے والے تعلق کو دوبارہ بحال کرنے کے لیے اس نے ان کو کہا کہ وہ قربانی کریں، ایک جانور کو اس شخص کے عوض ذبح کرنا ہوتا تھا جس کے لیے وہ شریعت کو توڑتے تھے۔ گناہ گار شخص جانور کے سر پر ہاتھ رکھتا اور اس بات کا اظہار کرتا کہ اس نے گناہ کیا ہے، اور وہ اس کو جانور کو جو ہے وہ خدا کے سامنے اپنے گناہ کے لیے معافی کے طور پر چڑھا دیتا۔ یہ ایک مہنگا کام تھا کیونکہ قدیم اور دیہی معاشرے میں مویشی مال اور دولت کا اہم حصہ ہوتے تھے۔ بعد ازاں قربانیاں یروشلم کی ہیکل میں چڑھائی جاتی تھیں اور چاہتی رہیں، جو قوم کا دارالحکومت بھی تھا۔ اسرائیل کی زندگی تقریباً 1000 برسوں سے زائد کی تاریخ میں بہت سے نشیب و فراز بھی ہمیں نظر آتے ہیں۔ سلیمان بادشاہ کی موت کے بعد قوم 2 حصوں میں بٹ گئی، اور سلطنت کا شمالی حصہ اسرائیل اور 8ویں صدی میں اسور کی اسیری میں چلا گیا، کیونکہ انہوں نے خداوند پر بھروسہ اور اس پر ایمان رکھنے پر سمجھوتا کرتے ہوئے دیگر عقائد پر ایمان کو بھی اپنا لیا۔ جنوبی سلطنت کے لوگ یہودا تقریباً 150 سال بعد انہی وجوہات کی بنا پر بابل کی اسیری میں لے گئے، مگر خدا نے اپنے لوگوں سے تعلق ختم نہیں کیا۔ ہم یہ حیران کن انداز سے وہ یہودا کے لوگوں کو تقریباً نصف صدی بعد اس ملک میں واپس لایا۔ انبیاء نے جو خدا کی طرف سے لوگوں سے کلام کرنے تھے، ملک میں واپسی کو ایک نئے خروج کے طور پر بیان کیا۔ جیسے ہم موسیٰ کے زمانے میں مصر سے خروج ہوا تھا، انبیاء نے آنے والے نجات دہندہ کا بھی اعلان کیا جسے خدا اپنے لوگوں کو آزاد کرانے کے لیے بھیجے گا۔ اس شخص کو یہودی مسیح کہتے ہیں۔ یہودیوں کے مختلف فرقوں کے مسیح سے متعلق مختلف عقائد ہیں، مگر
تمام کے تمام اس مسیح کے ابھی بھی منتظر ہیں جو خدا کے پر انصاف بادشاہی کو قائم کرے گا۔ تو یہ ایک اہم واقعات ہیں جو خدا چاہتا ہے کہ ہم ان کو یاد رکھیں، اور خدا نے انسان کو کبھی نہیں چھوڑا، وہ ہمیشہ اس کے پیچھے پیچھے رہا، اس کو کوئی نہ کوئی راستہ دکھاتا رہا کہ وہ خدا کی طرف لوٹ آئے۔ اس نے انسان نے بار بار خدا کی چیزوں کو حقیر جانا، اس نے اس کے حکموں کو توڑا، لیکن پھر بھی وہ یہ چاہتا ہے کہ ہم اس کی طرف لوٹ آئیں۔ تو آج ہم نے اپنی اس پہلی ویڈیو میں یہ 3 چیزوں کے بارے میں سیکھا ہے کہ سب سے پہلے خدا نے تخلیق کی، پھر خدا نے گناہ میں گرے ہوئے لوگوں کو نکالا، اور پھر اس کے بعد خدا نے اسرائیل کے ساتھ کیسا سلوک رکھا۔ تو یہ چیزیں آج ہم نے سیکھی ہیں۔ اس کے بعد ہم جب اگلی ویڈیو میں ملیں گے تو ہم اگلی 3 باتوں کے بارے میں سیکھیں گے جو ہمیں بائبل مقدس کے اہم واقعات میں لے کر جاتی ہیں۔ تو آج میرا ایمان ہے کہ آپ نے اس ویڈیو کی وجہ سے برکت پائی ہوگی، اور آپ کو کچھ اہم مرکزی واقعات جو بائبل مقدس میں موجود ہیں ان کے بارے میں کچھ آپ کو انفارمیشن ملی ہوگی۔ تو میں خدا ان سے دعا کرتا ہوں کہ آپ اس سارے واقعات کو یاد رکھیں، اور جب ہم اگلی دفعہ ملیں گے تو ہم یہ 3 واقعات کو، اور جو 3 واقعات ہیں ہم ان کے بارے میں بھی تفصیلاً بات کریں گے۔ تو خدا مجھے اور آپ کو اس ویڈیو اور اس کلام کی وساطت سے برکت دے، آمین۔